نہایت ادب و احترام کے ساتھ سوسائٹی کے چیئرمین عبدالرؤف پاوڑے صاحب سے گزارش کرتا ہوں وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. کسی کی راہ سے خدا کی خاطر اٹھا کے کانٹے ہٹا کے پتھر، پھر اس کے آگے نگاہ اپنی جھکا کے رکھنا. کمال یہ ہے ہزار طاقت ہو 100 دلیلیں ہوں، پھر بھی لہجے میں عاجزی سے ادب کی لذت دعا کی خوشبو بسا کے رکھنا. کمال یہ ہے، کمال یہ ہے. سب سے پہلے میں اللہ تعالیٰ سے دعا کا طلبگار ہوں ان حضرات کے لیے جنہوں نے بہت ہی مشکل حالات میں 1961 میں چپرون ایجوکیشن سوسائٹی یعنی مہاراشٹر ہائی اسکول کی بنیاد رکھی. اور وہ سب مل کے ان لوگوں کی دعا کریں، ان لوگوں کے لیے صدقہ جاریہ کی دعا کریں تاکہ یہ انہی کی محنت کا نتیجہ ہے کہ اپنے قوم کے چپرون تعلقہ کے سارے جو بچے پڑھائی کر کے آج زندگی کو کامیابی سے گزار رہے ہیں، اس میں سب سے بڑا اگر حصہ کسی کا ہے تو مہاراشٹر ہائی اسکول کا ہے. تو آج کے اس تقریب کے اعزازی ہستی ہیپی گو لوکی جو میں ہمیشہ کہتا ہوں پرسنالٹی ہمیشہ ہنستے رہنے والے ہمارے منصور سر، یہاں پہ موجود تمام مہمانان، اسٹیج پر بیٹھے ہوئے رضوان سر، مومن سر، چپرون ایجوکیشن سوسائٹی کے صدر، دیگر مہمانان. ایک بار میں ضرور پہلے کہوں گا کہ رضوان سر یہاں پہ موجود ہے جو کڑوئی ہائی اسکول کے پرنسپل ہے، تو میں ان کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ جو माझी शाळा सुंदर शाळा तो अभियान जो महाराष्ट्र गव्हर्नमेंटने चालवला होता, तर महाराष्ट्र हायस्कूल कडवई यांनी पहिला नंबर पटकावून त्याला पारितोषिक दिले गेले होते. तो आपके हाजरीन, प्यारे बहनों भाइयों, वक्त की किल्लत बहुत है, कहना कुछ बहुत है, कहने के लिए बहुत कुछ है. दिल एक कह रहा है, दिमाग दूसरा कह रहा है. तो शायद मंसूर सर के बारे में मैं बहुत कुछ कम कहूँ या कुछ कहूँ भी नहीं, क्योंकि इतनी सारी बातें कही गई है कि हमारे लिए कुछ कहने के लिए बचा ही नहीं है. और यही बात होती थी कि प्रोटोकॉल के हिसाब से जो मेहमान खुसूसी होते हैं, सदर होते हैं, उनके लिए कुछ कहने के लिए बाकी ही नहीं रह रहा. लेकिन मैं एक पन्ना पीछे जाना चाह रहा हूं. इस तालीमी इदारे की बुनियाद जब रखी गई और जब कभी भी महाराष्ट्र हाई स्कूल के लिए कोई सेमिनार होगा, अभी 50-60 साल हो चुके हैं, कभी प्लैटिनम जुबली होगी, डबल गोल्डन जुबली होगी या और कोई किताब लिखी जाएगी, तो मैं बिना झिझक ये बात आपके सामने रखना चाह रहा हूं कि मरहूम गनी जनाब का नाम सुनहरे हरफों से लिखा जाएगा. उन्होंने इतनी मेहनत की है, इतनी मेहनत की है कि हमने खुद अपने आंखों से देखा हुआ है. साइकिल के पहियों में हवा नहीं होती थी, फिर भी चल के जाते थे. कभी भातों से गए, दादर बोला गए, मिर्जो लगी, कहाँ गए, एक एक रुपया जमा करके इस इमारत को, हमारी बुनियाद को, बच्चों की मुस्तकबिल को उन्होंने संवारा है. अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम अता करे और ता क़यामत उन्हें सदका जारिया सवाब अता करे. आमीन. मंसूर सर के बारे में कहने के लिए बहुत कुछ है, बहुत कुछ कहा गया है, लेकिन एक ऐसी पर्सनालिटी है उनको देखने के बाद ही आप आधा कम भूल जाते हैं. कभी कभी होता है जिंदगी में, हम लोग भी उसमें तजुर्बेकार हैं, घर में कुछ थोड़ी बहुत बात होगी, हमारी मीटिंग में कुछ थोड़ी बहुत बात हो गई, तो जब आप घर से निकलते हैं
और अगर आप अपना नापसंदीदा चेहरे देखते हैं तो अरे यार ही कशाला दिसली आता, किती महत्वपूर्ण आहे, अरे हो कशाला दिसलो. उसके बरअक्स अगर हम मीटिंग रूम से बाहर निकलते कभी कुछ बातें हो जाती है और अगर सामने मंसूर सर दिखाई देते तो हमारी आधी मुश्किलात हल हो जाती है. उनके चेहरे पे हमेशा हंसी रहती है. आपकी तंदुरुस्ती का राज ही आपके चेहरे की मुस्कान है, उसे कायम रखें जिंदगी भर. और ये तो आपका महिला ही है. आपके पिताजी ने तो सारी जिंदगी यहाँ दी थी, स्कूल के लिए नहीं दी थी. आप खुद इस स्कूल के तालिब इल्म हैं. आपने यहीं से अपनी काम करके अपने पेशे को बराबर अपनी जिम्मेदारी से निभाते हुए आज इससे सुबकदोश हो रहे हैं. यानी 35 साल और 10 या 11 साल मैट्रिक तक, यानी आपकी 60 साल की उम्र में से आपने 45 साल इस स्कूल को दिए हुए हैं. सही है? और ये आपका महका है, कभी भी आ जाए हम आपको खुशामदीद जरूर कहेंगे. जहाँ तक घर की बात है, आप तो अभी रिटायर हो रहे हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं, तंदुरुस्त भी है माशाअल्लाह. जिंदगी को आराम से गुजारें. जिंदगी के 3 मरहले होते हैं, बचपन, जवानी, बुढ़ापा. एक हो गया. दूसरी चीज होती है पढ़ाई, कमाई, और तीसरा मरहला है आराम. आराम इतना भी मत करो कि भाभी कह रहे घरात की बाहर होते होते बेस होते वो शाळेत येतात तुम्ही. एक ते पहिले अर्धो वक्त घरात असायचे, पगार पूर्व आणायचे. आता पूर्व वक्त घरात पगार अर्धो आणता चाहिए. तो मंसूर सर, आप हमेशा खुश रहो, आबाद रहो, तंदुरुस्त रहो, फैमिली के साथ वक्त गुजारा, थोड़ा बहुत वक्त स्कूल के लिए भी दे दो. हम हमेशा जब भी आप स्कूल में आ जाएंगे तो हम भी हमेशा खुश करम रहेंगे आपका चेहरा देख के. अल्लाह आपको तंदुरुस्त रखे, आप खुश रहो. अस्सलाम वालेकुम. आज के हमारे मेहमान खास परवाज फाउंडेशन के सदर मोहम्मद समी, मोहम्मद सईद मोमिन साहब को इन अशार के साथ दावत सुखन देता हूँ. वहाँ कभी फिरत से, कभी फिरत से, कभी दिल से दोस्ती कर ली, न पूछ कैसे बसर हमने जिंदगी कर ली. अंधेरी रात का मंजर भी खूब था लेकिन तुम आ गए हो तो चरागों में रोशनी कर ली, चरागों में रोशनी कर. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. स्टेज पर विराजमान चुकलोन एजुकेशन सोसाइटी के सदर मोहतरम आली जनाब इज्जत महतरमन मकाम हसन बागड़े साहब, स्कूल हाजा के चेयरमैन आली जनाब इज्जत अब्दुल रहमान बागड़े साहब, सोसाइटी के तमाम आला अहदेदारान, स्कूल हाजा के सदर मुदर्रिस, तमाम असातिज़ा इकराम, प्राइमरी, सेकेंडरी एंड जूनियर कॉलेज, तमाम साबिक हेडमास्टर, जलसे में शरीक तमाम हाज़रीन, नाज़रीन, अज़ीज़ तलबा और बिलखुसूस रौनके बज़्म अज़ीमुश्शान आली जनाब मेहरबान मोहतरम मकाम मंसूर खड़क साहब और साथ ही साथ उनके तमाम अज़ीज़ा व अक़ारिब, उनके चाहने वालों को नाचीज़ का सलाम. हाज़रीन, आज का ये दिन, आज का ये जलसा, आज की ये महफिल, आज की ये बज़ जो सजाई गई है, एक ऐसे शख्स के लिए जिसके लिए अनगिनत हमारे तलबा ने, हमारे बच्चों ने, हमारे असातिज़ा इकराम ने, अंजुमन तालीम के अहदेदारान ने अपने तासुरात का इजहार किया, अपने जज्बात का इजहार किया. मुझे इसमें
یہ کہنے میں ذرا بھی دقت محسوس نہیں ہو رہی ہے کہ جتنے بھی جذبات کا اظہار کیا وہ محض 1% تھے، وہ محض 1% ان کے اپنے جذبات تھے، اور 99% وہ جذبات ہم تماموں نے اپنے سینے میں دفن کر رکھا ہے، کیونکہ وقت کی پابندی اور وقت کا تقاضا ہے کہ ہم اس کو بیان کرنے سے قاصر ہیں۔ میں جانتا ہوں ایک ایسی ہستی، ایک ایسی شخصیت آج یہاں ہم سے رخصت ہونے جا رہی ہے، جس کو ودا کرنے کے لیے آج ہم یہاں سے یہاں مجتمع ہے۔ دل ہرگز نہیں چاہتا کہ انہیں ودا کرے، ہرگز نہیں چاہتا، کوئی یہ نہیں کہتا، نہ کوئی بچہ کہے گا، نہ کوئی ساتھی کہیں گے، نہ مینجمنٹ کے لوگ کہیں گے کہ آپ کو ہم یہاں سے ودا کر رہے ہیں۔ محترم المقام، الوداع کہنے کے لیے ہر ایک یہاں مجبور ہے، الوداع کہنے کے لیے ہر ایک یہاں مجبور ہے مقام صبر دنیا کا یہی دستور ہے مقام صبر دنیا کا یہی دستور ہے، ورنہ آپ جیسی منقطر المزاج، آپ جیسی معصوم شخصیت، آپ جیسے خوش مزاج، آپ جیسے ملنسار، کون چاہے گا اپنے سے دور کرنے کے لیے؟ کون چاہے گا ان کو ودا کرنے کے لیے؟ میں پوچھتا ہوں ان بچوں سے، کیا آپ اپنے ان شہید استاد کو اپنی آنکھوں سے اوجھل ہوتا ہوا دیکھنا چاہو گے؟ قطعی نہیں۔ میں پوچھتا ہوں ساتھیوں کو جن کی تصویریں بھری پڑی تھی، ہر موڑ پر ہر جگہ ساتھ رہنے والے، اسکول میں اپنے ساتھ گزارنے والے، پل پل ان کی رہنمائی کرنے والے، پل پل ان کے ہر پریشانی میں ساتھ دینے والے، پل پل ہر ان کی مصیبتوں میں ساتھ دینے والے، کیا ایسے ساتھی کو آپ ودا کرنا چاہو گے؟ نہیں، ہرگز نہیں، کوئی نہیں چاہے گا، کیونکہ آپ ایسی شخصیت کے مالک ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے، میں سمجھتا ہوں، بہت کم ایسی ہستیوں کو اس دنیا میں اتارتا ہے، بہت کم اس دنیا میں اتارتا ہے، کیونکہ یہ وہ ہستی ہے کہ جو اپنے سیرت سے پتہ کرتے ہیں لوگوں کے دلوں کو، اپنی سیرت سے پتہ کرتے ہیں لوگوں کے دلوں کو۔ یہ وہ ہستی ہے جو لشکر نہیں رکھتے، یہ ایسی ہستی ہے جو یہ وہ سکندر ہے جو لشکر نہیں رکھتے۔ میں آپ سے یہاں پر میں اپنے آپ کو واقعی بڑا خوش نصیب سمجھتا ہوں کہ اس موقع پر مجھے یہاں پر شرکت کرنے کا موقع ملا، لیکن میں یہ بھی واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ آپ یقین جانیے، میں یعنی کہ یہ میرا یہ طے تھا کہ چاہے میں جہاں کہیں رہوں، آج کے دن میں یہاں پر شریک رہوں گا، میں آپ کے اس سفر کے آخری مرحلے میں آپ کے ساتھ رہوں گا۔ اس کی وجہ یہ کہ میں مسلسل 35 سال سے جب بھی یہاں پر آتا ہوں، میرا پہلا اگر کسی سے سامنا ہوتا ہے، ہنستا ہوا مسکراتا ہوا چہرہ، بڑا نورانی چہرہ، یہ وہ شخص ہے، یہ وہ شخص ہے جن کو دیکھتے ہی دل مچل اٹھتا ہے، جن کو دیکھتے ہی یادیں تازہ ہو جاتی ہے، جن کو دیکھتے ہی حوصلہ بلند ہوتا ہے، ایک طرح سے جو ہے تازگی پیدا ہوتی ہے۔ ایسی وہ شخصیت، باکمال شخصیت ہے۔ اس شخصیت کو یہاں رخصت ہوتے ہوئے، آج مجھے رخصت کرتے ہوئے بہت آر ہوتا ہے۔ کئی لوگوں نے تو روز اپنے آنسوؤں کو روک نہیں پائے، کئی لوگ ایسے ہیں اپنے آنسوؤں کو روک نہیں پائے، اور ساتھ ہی ساتھ میں نے دیکھا کہ سر کے بھی آنکھوں میں اس وقت آنسو وہ جھلملا رہے تھے۔ چلے تو جاتے ہیں روتے ہوئے مگر سن لو، چلے تو جاتے ہوئے مگر سن لو، ہر ایک موڑ پر کوئی راہی تمہیں صدا دے گا،
हर एक मोड़ पर कोई राही तुम्हें सजा देगा, क्योंकि 35 साल आपने जो मेहनत की है, इन बच्चों को सजाया है, इन बच्चों को संवारा है। आपके दुनिया के कोने कोने में शागिर्दों की एक भरमार है। आप यही जाएंगे, जहाँ जाएंगे कोई डॉक्टर होगा तो आपको कहेगा मेरे उस्ताद, कोई इंजीनियर होगा तो कहेगा मेरे उस्ताद, कोई आलिम होगा तो कहेगा मेरे उस्ताद, कोई बड़े से बड़े अफसर होंगे तो कहेंगे मेरे उस्ताद। हर कोई आपको जिंदगी के हर मोड़ पर, दुनिया के हर मोड़ पर, दुनिया के कोने कोने से आपको आवाज देगा कि मेरे उस्ताद, मेरे शफीक उस्ताद, मेरे मोहतरम उस्ताद, मेरे मुखलिस उस्ताद, ऐसा उस्ताद जो दुनिया में शायद बहुत कम ही देखा हूँ। मैंने हजारों स्कूलों में देखा, तक यकीन मानिए मेरे आप जज्बात को शायद महसूस न कर रहे हो, लेकिन मैं आपको कहता हूँ 38 साल से मैं भी इस स्कूल में आता जाता हूँ, 38 साल मुलाजमत मैंने भी की है। मुगल सर के बाद अगर मैंने किसी को इतना मुखलिस इंसान अगर देखा तो शायद मेरी इस बात से सब मुत्तफिक होंगे, वो बिलाशुबा मंसूर सर थे। वो बिलाशुबा मंसूर सर है और वो रहेंगे, है और वो रहेंगे, हमारे साथ रहेंगे। इसलिए कहते हैं कि आज वो खुदा हाफिज कहते हुए दूर तो हो रहे हैं, ये खुदा हाफिज कहते हुए दूर तो हो रहे हैं, लेकिन मैं कहता हूँ कि खुदा हाफिज कहता हुआ जब कोई दूर होता है, निगाहें तपती रहती है, दिल मजबूर होता है। निगाहें तपती रहती है, दिल मजबूर होता है। हम बड़े मजबूर और बेबसी के आलम में आपको रुखसत करने के लिए यहाँ पर मुस्तमा है, लेकिन इस मोड़ पर मैं भी हाल ही में रिटायर हुआ हूँ। हाल ही में मैं अपने 38 साल मुलाजमत से सबकदोश हुआ हूँ। तो मेरा ये 6 महीने का जो तजुर्बा है, हमारे अजीज हमारे बंदर का सर रिटायर हो चुके हैं, हमारे हमदुल्ला सर रिटायर हो चुके हैं, हमारे दादर का सर रिटायर हो चुके हैं। कई लोगों को मैं देखता हूँ तो मंसूर सर, जरा हम सब से, इन सब से आप यही बात लीजिए कि आप आराम से गुरेज कीजिए, क्योंकि आप निहायत सेहतमंद हैं। अभी भी आपके अंदर वो ताकत है, वो हौसला है, वो हिम्मत है, वो ताकत, और साथ ही साथ बच्चों से आपको इतनी मोहब्बत है। आप मुसलसल उस पानी की तरह रवा दबा रहिए जो बहता है तो साफ साफ नजर आता है, शफाफ नजर आता है, और अगर कहीं रुकता है तो आप जानते हैं कि उसमें काई लग जाती है, वो गदला हो जाता है, वो मैला हो जाता है। और गंदा और मैला पानी जब हो जाता है तो वो खुद को भी जो है तबाह कर लेता है, समाज को भी तबाह करता है। तो बेहतर ये है कि आप उस आबदार की तरह चमकते दबकते रवा रहे। यही मेरी आपके लिए दुआ है, और यही मैं दुआ देते हुए मैं आपको इतना कहूँगा कि इसी तरह के आप रवा दुआ रहोगे तो यकीनन आपकी ये खुशबू आप 4 दो आलम में फैल जाएगी। क्योंकि कहते हैं कि फितरत के तकाजे तो बदले नहीं जाते, फितरत के तकाजे तो बदले नहीं जाते, खुशबू है अगर तो बिखरना ही पड़ेगा, बिखरना ही पड़ेगा। ऐसी खुशबू है। आज मैं अपने आपको ढेर सारी दुआएं देता हूँ। अल्लाह आपको सेहतमंद रखे, अल्लाह आपको तवाना रखे, अल्लाह आपको हज उम्रा की सआदत नसीब करे, आपकी जिंदगी खुशियों से मालामाल कर दे, ढेर सारी खुशियाँ आपको इनायत कर दे। बस इतना कहकर मैं अपनी जगह लेता हूँ। खुदा हाफिज़। खुदा हाफिज़। चंद लोगों की आमद देरपा हुई है। गुलों में रंग भरे बादलों बाहर चले, चले ब्याहों के गुलशन का कारोबार चले। मेरी मुराद आज के 2 हमारे और मेहमान उनसे है। मैं मदद से गुजारिश करता हूँ कि आज के हमारे मेहमान चिपलून तालुका हेडमास्टर एसोसिएशन के सदर मोहतरमी संजय चौहान सर की खिदमत में गुलपेश कोशिश फाउंडेशन के सदर की तशरीफ फरमा है। मैं मदर से गुजारिश करता हूँ, मदर सर से गुजारिश करता हूँ कि वो मुजाहिद मेर सर की खिदमत में कुछ पेश करें, उनका इस्तकबाल करें। बहुत बहुत शुक्रिया सर। प्रोग्राम को मजीद आगे बढ़ाते हैं और आज के हमारे दूसरे मेहमान खास को मैं आपकी समातों के हवाले करता हूँ। एजाज का रंग मेरी मुराद रिजवान कारीगर सर से है, वो आए और अपने ख्यालात का इजहार करें।
آج کی اس پرنور، پرسوز، پرلطف بزم منصور میں تشریف فرما چپلون ایجوکیشن سوسائٹی کے صدر و اراکین، تمام مہمانان اور میری ہم نام ہائی اسکول کے عزت مآب اساتذہ کرام، طالبان علم اور منصور سر کے اہل خانہ اور دیگر تمام حاضرین اور ناظرین، السلام علیکم۔ آج کی اس تقریب میں بہت سارے طالبان علم نے، اساتذہ کرام نے اور ایجوکیشن سوسائٹی چپلون کے صدر و اراکین نے بھی اپنے اپنے تاثرات بیان کیے ہیں، اور قصہ مختصر یہ کہ ایک کامل استاذ میں جو تمام خوبیاں ہونی چاہیے اس کا ذکر ہوا۔ استاذ تو بہت ہوتے ہیں، لیکن ایک کامل استاذ ہونا اپنے آپ میں ایک اعزاز ہوتا ہے، جس کی شخصیت کے گن اتنے لوگوں نے آج گائے ہیں اور ان کی صفات کو گنوایا ہے۔ اس بات کا بین ثبوت ہے کہ واقعی میں آج کی جو اعزازی شخصیت ہے منصور سر، یہ ایک کامل اور مکمل استاذ محترم کی حیثیت رکھتے ہیں۔ اور میں آج ان سب سے ہٹ کر کچھ ایک بات یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ جو اعزاز انہیں حاصل ہوا ہے یہ یوں ہی کسی کو حاصل نہیں ہوتا۔ کیا راز ہے، کیا بات ہے، کیا حقیقت ہے؟ اور واقعی میں بہت سارے ایسے پیشے ہیں جس میں انسان اپنے فرائض کے انجام نہیں کرتا ہے۔ کئی ڈاکٹرز ہوتے ہیں، کئی انجینئرز ہوتے ہیں، پھر ایک استاذ ہی کی سبق دوشی پر اس طرح کی تقریب کا اہتمام کرنا اور اس کی خوبیوں کو سراہا جانا، واقعی میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ معلمی کا پیشہ ہی اتنا عظیم المرتبہ پیشہ ہے کہ جو جس قدر اپنی تمام تر صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے جب اس فرض کی ادائیگی کو مکمل کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ پھر انہیں ایسے شرف سے نوازتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ اسلام وہ واحد مذہب ہے جس نے اپنی آمد کے اول دن ہی سے علم پر زور دیا ہے۔ ہمارے اور آپ کے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو پہلی وحی نازل ہوئی اس میں فرمایا گیا کہ اپنے رب کے نام سے پڑھیے جو تمام کائنات کا خالق ہے۔ یعنی انسان کو سب سے پہلے جس چیز کی دعوت دی گئی وہ علم ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علم روشنی ہے، اور علم ہی سے تمام مفاسد کا مداوا ہوتا ہے اور تمام بھلائیاں کھلتی ہیں۔ اور پھر یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے میری تربیت کی ہے اور بہت ہی بہترین تربیت کی ہے۔ اس حدیث پر ہم غور کریں تو یہ پتہ چلے گا، بات واضح ہو جاتی ہے کہ اللہ رب العزت کی تمام تر صفات میں سے ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ تعلیم بھی دیتا ہے اور تربیت بھی کرتا ہے۔ اور اس لحاظ سے معلمین کا جو پیشہ ہے، مدرسین کا جو پیشہ ہے، یہ اللہ رب العزت کی سنت کی پیروی کرنے کے مترادف ہے، اور یہ اسی لیے ایک مقدس ترین پیشہ ہے۔ اور جب ہم اس پیشے کے ساتھ انصاف کرتے ہیں، مکمل طور پر انصاف کرتے ہیں، تو پھر منصور سے جیسی شخصیت ہمارے اندر پیدا ہو جاتی ہے اور اس اعزاز کے ہم صحیح حقدار ہوتے ہیں۔ یہ جتنی بھی تعریفیں یہاں پر کی گئی منصور سر کے تعلق سے، ان کے تمام تر پہلوؤں پر سب نے اپنی اپنی بات کی۔ اس کو مد نظر رکھتے ہوئے مجھے یاد آتا ہے کہ ڈاکٹر ذاکر حسین صاحب نے آل انڈیا ریڈیو میں ایک مثالی استاذ کے تعلق سے کہا تھا کہ معلم کا امتیاز یہ ہے کہ اس کی جڑیں محبت کے سرچشمے سے سیراب رہتی ہیں، اسی لیے یہ وہاں امید رکھتا ہے جہاں دوسرے امید چھوڑ دیتے ہیں، یہ وہاں تازہ دم رہتا ہے
جہاں دوسرے تھک جاتے ہیں اور اسے وہاں روشنی دکھائی دیتی ہے جہاں دوسرے اندھیروں کی شکایت کرتے ہیں. اور پھر نادان اور بے بس بچے کی پرورش کو وہ اپنا فرض اولی سمجھتا ہے اور اس فرض کی تکمیل کے لیے اپنی تمام تر صلاحیتوں کو بحسن خوبی بروئے کار لاتا ہے. اور پھر بچے کی طرف سے جب ساری دنیا مایوس ہو جاتی ہے، وہ کہتے ہیں تو صرف 2 آدمی ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے سینے میں امید باقی رہتی ہے، ایک اس بچے کی ماں اور دوسرا اس بچے کا استاذ. یاد رکھیے 2 اہم چیزیں. اب یہاں پر ماں کا جو ذکر آیا ہے، یہاں بہت ساری مائیں بھی ہماری تشریف فرما ہیں اور اس معلمین کے پیشے میں بہت ساری خواتین بھی اپنی فرائض کو انجام دے رہی ہیں. تو ماؤں کے کردار کے تعلق سے اگر میں کہوں تو یہ جو شخصیتیں آج ہم دیکھتے ہیں، یہ اسکولیں، یہ کالجز، یہ تو پچھلے 4-5 دہائیوں کے دن ہے. اگر ہم 100 سال پہلے کا اگر ذکر کریں تو پتا چلتا ہے کہ وہ مائیں تھیں جنہوں نے ایسے گوہر نایاب کو جنم دیا کہ جن کا کوئی آسانی نہیں ہے. آپ مولانا ابوالکلام آزاد کو لیجئے، مولانا محمد علی جوہر کو لیجئے، سر سید احمد خان کو لیجئے، ڈاکٹر سر علامہ اقبال کو لیجئے، اور پھر آتے آتے آج کی جو شخصیت ہے یہاں تک بھی پہنچی. ماؤں کا کردار بہت ہی بڑا رہا ہے. اس میں علامہ اقبال نے کہا کہ اے تو کہ تیری گود میں پلتی ہے تقدیر امم، یعنی قوموں کی تقدیر ماؤں کی گود میں پلتی ہے. یعنی جہاں مائیں تعلیم یافتہ ہوں، تربیت یافتہ ہوں، تو ایسی ماؤں کی گود میں بچوں کی تقدیریں سنورتی ہیں. تو ماؤں کا کردار بھی بہت عظیم المرتبہ ہے. تو آج اس کے بعد جو ذکر آیا استاذ کا، تو ظاہر سی بات ہے کہ ہمارے استاذ، ہمارے اساتذہ کرام اور ہم آج جو اپنے فرائض کو انجام دے رہے ہیں، الحمدللہ ہمیں چاہیے کہ ہم اس مرتبت کو سمجھیں، کیونکہ یہ جو مرتبہ ہے، یہ جو پیغمبرانہ جو پیشہ ہے، اس میں ہم جب جڑ گئے ہیں تو اس میں نہ صرف دنیا کی کامیابی مضمر ہے بلکہ آخرت کی بھی کامیابی ہے. کیونکہ یہ سرمایہ وہ ہے کہ جب ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آج منصور سر سبق دوش ہو رہے ہیں، تو واقعی میں وہ سبق دوشی کا کوئی یہاں منشا ہی نہیں ہے کوئی. وہ تو یہ ایسا دریا ہے جس کے تعلق سے اگر میں یہ کہوں، پہلے شروع میں تو کہوں گا کہ ایک دریا ہے جدھر سے بھی گزر ہوتا ہے. اگر منصور سر کے تعلق سے میں کہوں کہ ایک دریا ہے جدھر سے بھی گزر ہوتا ہے، خشک مٹی میں ہنسی پھول کھلا جاتا ہے، یہ وہ بادل ہے برستا ہے بیابانوں میں، زرد پھولوں کو مہکنے کی ادا دیتا ہے. زرد پھولوں کو مہکنے کی ادا دیتا ہے. اور یہی صفات یہ جب اپنے بچوں میں دیکھنا چاہتے ہیں، یہ طالبان علم میں دیکھنا چاہتے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے کہ ثواب جاریہ ہے. جب تک ان کی تعلیمات طالبان علم کے خون میں، ان کے رگوں میں دوڑتی رہیں گی، وہ ان کے لیے ایک سرمایہ ہے، سرمایہ آخرت ہے. اور ہم چاہتے ہیں کہ آج ہم سبھی اساتذہ کرام نے وہی خوبیاں ہمارے اندر موجود رہیں کہ ہم بچوں کی خدمت اس طرح کریں کہ جیسے ہم واقعی میں ان کے خادم ہیں. اور استاذ، یہ تو ہمیں لفظ دیا گیا کہ میں معلم ہوں، میں استاد ہوں، میں ٹیچر ہوں، لیکن ایک کامل ٹیچر کا کہنا یہ ہوتا ہے کہ میں تا دم حیات استاد نہیں بلکہ معلم بلکہ طالب علم بن کے رہوں گا. کیونکہ علم کا دریا بہت وسیع ہے اور اس میں اترنا جتنا گہرا ہم اتریں گے اتنا ہمارے لیے ناکافی ہے. تو یہ تمام تر ان ذمہ داریوں کے ساتھ اگر ہم اپنے فرائض کو انجام دیں گے تو جیسا کہ علامہ اقبال نے کہا کہ ہوا ہے تنگ تیز مگر چراغ اپنا جلا رہا ہے. ہوا ہے تنگ و تیز مگر چراغ اپنا جلا رہا ہے، وہ مرد درویش حق نے جسے دیے ہیں انداز خسروانہ. یہ کیفیت ہے منصور صاحب کی اور یہ کیفیت ہمارے اندر آنی چاہیے. اب میں بہت زیادہ نہ کہتے ہوئے منصور صاحب کی شخصیت پر جن لوگوں نے کہا ہے تو میں چند اشعار ان کے تعلق سے کہنا چاہوں گا کہ عقیدت کھیلتی رہتی ہے تیری صحن دل نوازی میں، عقیدت کھیلتی رہی تیری صحن دل نوازی میں، گزاری ایک عمر تو نے بچوں کی کردار سازی میں، تیری حیات و عاقبت کو
नसीब हो उरूज, तेरी हयात व आकिबत को नसीब हो उरूज, यही दुआ है दिल से हुजूर खुदाबंदी में, यही दुआ है दिल से हुजूर खुदाबंदी में। और फिर ये कि बज़्म आलम में बहुत से हैं मौलिम, लेकिन ये आज मैं मंसूर सर के लिए भी कहूँगा और जितने भी हमारे रिटायर्ड हमारे असातिज़ाए कराम हो चुके, अभी कहा गया कि वो कामयाब हैं, मिलने के नहीं नायाब हैं। ढूंढोगे अगर मुल्कों मुल्कों, मिलने के नहीं नायाब हैं हम। तो उन तमाम नायाब और कामयाब असातिज़ाए कराम के लिए और मंसूर सर के लिए मैं कहना चाहूँगा कि बज़्म आलम में बहुत से हैं मौलिम, लेकिन चंद ऐसे हैं कि जो दिल में उतर जाते हैं, जिनके पैकर में फरोजा है मोहब्बत के चिराग, जिनके होने से अंधेरे भी संवर जाते हैं। और आप ही कहिए कि इस दौर सियाहकारी में ऐसे मंसूर से मौलिम कहाँ मिलते हैं। यूं तो खिलने को कई फूल खिलेंगे, लेकिन फसले गुल करे जिन पे नाज कहाँ खिलते हैं, फसले गुल करे जिन पे नाज कहाँ खिलते हैं। तो ये शर्फ उन्हें एजाज हासिल हुआ है। हमारी दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इन्हें दाद हयात इसी तरह वो जिस शख्सियत का खासा है वो तमाम तर खूबियों के साथ वो जिंदा रहे, हयात रहे, और अल्लाह ताला का उन्हें घर का दीदार उन्हें नसीब हो। और फिर हम तमाम मौलवीन को भी जो हम इस फर्ज से जुड़े हुए हैं, हमें भी इसी तरह वालिहाना अंदाज में पूरे तड़प के साथ, एक जज्बे के साथ हम अपने फराइज को अंजाम दें, क्योंकि यही मेरी दुआ रहेगी कि ऐ कातिबे तकदीर ऐ रब्बे ज़ुल जलाल, ऐ कातिबे तकदीर ऐ रब्बे ज़ुल जलाल, हर मौलिम के हक में लिख दे रिज़्क़े हलाल। दर्सगाहों में जो फितने हैं कर इन्हें फना, दर्सगाहों में जो फितने हैं कर इन्हें फना, दे मेरी कौम के फूलों को तेरा हुस्न व जमाल, दे मेरी कौम के फूलों को तेरा हुस्न जमाल। और आखिर में इस दुआ के साथ अपनी बात खत्म करना चाहूँगा कि कहीं सुबह होगी कहीं रात होगी, कहीं सुबह होगी कहीं रात होगी, तेरी हर एक अदा की अलग बात होगी। मुसाफिर हैं हम भी, मुसाफिर हो तुम भी, किसी मोड़ पर फिर मुलाकात होगी। प्रोग्राम को मजीद आगे बढ़ाते हैं और आज हमारी महफिल में और एक शख्सियत दलवाई हाई स्कूल मिर्जोली के हेडमास्टर और माध्यमिक अध्यापक संघ जिला रत्नागिरी के सेक्रेटरी तशरीफ फरमा है। मैं मदरसा से गुजारिश करता हूं कि उनकी खिदमत में गुल पेश करें, उनका इस्तकबाल करें। रोहित यादव सर। बहुत बहुत शुक्रिया सर। चेहरा खुली किताब है उन्वान कुछ भी दो, चेहरा खुली किताब है उन्वान कुछ भी दो, जिस रुख से भी पढ़ोगे मुझे जान जाओगे, मुझे जान जाओगे। मेरी मुराद आज की महफिल की राजी शख्सियत मंसूर खड़क सर से हैं, वो आएँ और अपने ख्यालात का इज़हार करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं यहाँ पर सभी लोगों की तकरीरें सुनी तो उन्होंने सिर्फ हमें क्या की है, तारीफ की है, उसका मैं क्या नहीं हूँ, शुक्रगुजार हूँ, और लेकिन कायल नहीं हूँ। इंसान ने, अल्लाह ने इंसान को अशरफुल मखलूकात कहा है, यानी अब दी है, इसलिए सब अल्लाह ताला ने सभी को अक्ल दी है, लेकिन अच्छाई, बुराई, हक और बातिल, इसमें फर्क जानने के लिए अल्लाह ताला ने हमें क्या किया है, अक्ल सलीम से नवाजा है। मैं चाहता हूं कि मेरे बच्चे जो है वो अच्छी तालीम हासिल करें और उनका नाम पूरी दुनिया में अमल है। ऐसे बाज़ार इंसान भी उस्ताद
की तालीम से रोशनास होते हैं। अल्लाह ने हर एक को अपनी खूबी का, हर एक के अंदर एक न एक खूबी होती ही है। वो कितना भी पढ़ा लिखा हो या कोई भी तालिब इल्म हो और कोई भी छोटा हो, लेकिन अल्लाह ने हर एक को बराबर का सलूक किया है। और इसलिए देखो, हमारे मुस्लिम कौम में कोई लीडर नहीं है, कोई लीडर नहीं है। सब क्या इंसान बराबर है। बराबरी का सलूक हमें कोई भी धर्म या समाज से ताल्लुक रखता हो, हिंदू धर्म, मुस्लिम है, सब क्या आपस में भाई भाई है। उन्हें अच्छा और बुरे की क्या होनी चाहिए, तमीज होनी चाहिए, बस, दूसरा कुछ नहीं है। अच्छा यानी सच्चाई पर चलने वाला इंसान ही आखिर में कामयाब हो सकता है। और मैं ये कहूँ कि जो भी तकरीरें की वो एजाज के लायक है। बच्चे हमेशा तरक्की करें। अभी हमारे हेडमास्टर साहब जो है, उनका कारवां हमेशा चलता रहे और सभी जो उस्ताद है वो भी ज़हननशीं करेंगे। ये एक पैगंबरी पेशा है, ये एक क्या है, पैगंबरी पेशा है। उससे सभी रोशनास हो जाए, बस यही मैं किया करता हूँ। और सभी को आखिरी सलाम कहता हूँ। बस इतना कर मैं अपनी जगह लेता हूँ। माध्यमिक पदपीढ़ी के संचालक विजय वनवे सर की आमद हो चुकी है। मैं मदरसा से गुजारिश करता हूँ कि अपनी खिदमत में गुल पेश करें। विजय वनवे सर। उसी तरह से चित्र तालुका माध्यमिक अध्यापक संघ के तालुका चित्र तालुका के अध्यक्ष मोरुजपुर सर भी यहाँ पर मौजूद हैं, उनका भी इस्तकबाल हो रहा है। माध्यमिक अध्यापक संघ के सेक्रेटरी नितिन गुरव सर की तशरीफ फरमा है, उनका भी फूल के जरिए इस्तकबाल किया जाएगा। के साथ आज के एजाजी व तहनीती तकरीब के सदर और सोसाइटी के सदर मोहतरमी मुकर्रमी हसन मामड़े साहब को खुतबे सदारत के लिए मदू करता हूँ। वो आए और हमारी रहनुमाई फरमाएं। एक घंटा आज की इस तकरीब के मेहमानी खुसूसी रिजवान कारीगर और मोहम्मद समीर मुमीन, हालांकि सोसाइटी सोसाइटी के जमात के सब तमाम जिम्मेदारान, उसके साथ इस महफिल में मौजूद मोदी शख्सियत, ख़वातीन हज़रात, प्यारे तुलबा और तलबात, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जहाँ तक वक्त का सवाल है, नज़ाकत तो हर वक्त सदारत से ही होती है। और कहते भी हैं कि वह जल्दी से जल्दी अपनी तकरीर को खत्म करें। हकीकत में राहे अमल के मुताबिक पहले एजाज था, लेकिन आज के इंतजामिया कमेटी ने मुझे वक्त दिया है तो एक दो अल्फाज में मैं अपनी तकरीर जरूर पूरी करूँगा।
کیونکہ جہاں تک آج کے مولوی شخصیت، اعزازی شخصیت، اس کے بارے میں صرف یہی ایک کہوں گا کہ کہاں چراغ جلائے اور کہاں گلاب رکھے، کہاں چراغ جلائے اور کہاں گلاب رکھے، چھتیں تو ملتی ہیں لیکن مقصد نہیں ملتا۔ ابھی یہ جو استاد آپ کے، ہمارے بچوں کے استاد، آپ کے استاد، لیکن ہمیں آج جو یاد ترستی ہے وہ ہمارے استاد مرحوم ان کے والد بزرگ۔ حقیقت میں جب سے ہم یہاں ادارے میں انہوں نے ہمیں بلایا، نہیں حسن بھائی آپ جیسے شخص کی ضرورت اس ادارے کو ہے، اور جب سے میں یہاں پہ پہنچا ہوں انہوں نے ایک ہی بات ہمارے سامنے رکھی کہ وہ معلم ہمارے تھے تو دوسروں کا احترام کریں کہ تاکہ دو لوگ دوسرے کا احترام کریں، اور وہی وہ اس میں شخصیت میں تھی کہ دوسروں کی بھی عزت میں سخاوت ہے، اور اسی سخاوت کو وہ ہر محلے میں ہر جگہ پہ بانٹتے رہے، اور اس ادارے کو نہ جانے دن رات ترقی کی راہیں پھیلاتے رہے۔ میں اللہ تعالیٰ سے ان کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے اور اللہ تعالیٰ ان کو جنت فردوس میں بڑی اچھی جگہ پر فرمائے۔ حقیقت میں آج کی یہ پوروکار الوداعی تقریب ہمارے محترم جناب منصور عبدالغنی کھڑک صاحب کے اسکول حاضہ سے الوداعی کے اعزاز میں انعقاد پذیر ہے، جس میں شریک آپ تمام مولوی شخصیات اور اعزاز میں آئے ہوئے تمام محفل کے اس میں ہمارے ادارے ڈفرنٹ ایجوکیشن سوسائٹی کی جانب سے میں خیر مقدم کرتا ہوں، اور اس دعا جو منصور صاحب کو لوگوں نے بعد میں دی لیکن میں پہلی دعا میں ان کو دیتا ہوں، بسم اللہ سے ہو میری ابتدا، بسم اللہ سے ہو میری ابتدا، تم سدا خوش رہو یہی ہے دعا، رب کی رحمت تم پر برستی رہے اور مشکلوں میں بھی زندگی سنورتے رہے۔ اس دعا کے ساتھ جہاں عام و خاص ہے الوداع کہنا ہی پڑتا ہے، اور جہاں میں منصور صاحب جیسی حیثیت مولوی کے عہدے پر فائز ہوتے ہوئے اپنے فرائض کا انجام دیتے ہوئے آج وہ ہم سے سبکدوش ہو رہے ہیں۔ حقیقت میں درس و تدریس اب میں اپنے خیالات انہوں نے ہمارے سامنے رکھے، جذبات کو آپ کے جذبات اور ان کے جذبات میں بہت فرق پایا۔ انہوں نے اپنے جذبات میں یہی کہا کہ ان جذبات کے میں قائل نہیں ہوں، لیکن وہ جذبات کو ہم جانتے ہیں کہ وہ ایک مولوی شخصیت آج ہم سے جدا ہو رہی ہے، لیکن درد تدریس پیشہ نہیں بلکہ وہ خدمت ہے، وہ کہنا چاہتے تھے، اور وہ حقیقت میں ایک خدمت ہے، اور یہ حقیقت یہ ہے کہ مدرس سے اچھا کوئی پیشہ ہی نہیں۔ جہاں ہمارے کاریگر صاحب نے حدیث آپ کے سامنے سنائی، اس لیے کہ وہ معلم کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی درود کریم انہوں نے آپ کو بتایا، اس لیے میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ مدرس سے زیادہ اچھا کوئی پیشہ نہیں ہے۔ اب یہ واحد پیشہ ہے کہ ریٹائرمنٹ کے بعد بھی عزت کو برقرار رکھتا ہے، یہ واحد پیشہ ہے، اس لیے کہ وہی چاکری اگر 2 سال کے ساتھ کئی سال کے ساتھ بھی اگر ان سے ملاقات کرے گا تو وہ اسی عزت سے پیش آ جائے گا، وہ عزت استاد کو دے گا۔ ویسے ہمارے معاشرے میں بھی استاد کو بڑی عزت دی جاتی ہے، اور اس لیے کہ استاد کی معاشرت کی تعلیم و تربیت میں اہم کردار ہوتا ہے، تو دست معصوم کو روح کرم دیتا ہے، کیوں عزت دیتے ہیں کہ دست معصوم کو روح کرم دیتا ہے، نونہال کو قندیل حرم دیتا ہے، بانٹتا پھرتا ہے روشنی و سورج کی طرح، اور ڈوبتا ہے تو ستاروں کو جنم دیتا ہے۔ اللہ ہمارے استاد کو اب یہاں پہ تمام استادوں کے لیے بھی نصیحت کاریگر صاحب نے تو کی ہے، لیکن میں بھی اس شہر کے حساب سے اور اس کے حساب سے میں آپ سبھی استاد کو یوں کہوں گا
کہ استاد جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے استاد کو نیک تعلیم اور نیک ہدایت کہ اس کے مقام کی منزلت اور اس کی عظمت کو پہچانے، تاکہ منصور صاحب کو ابھی میرے لیے وقت بچا نہیں ہے، لیکن ایک ہی وقت میں میں ان سے ایک بات کہوں گا، یہ فراغت کا وقت جو ہے اللہ کی نعمت ہے۔ ابھی آپ کو جو فراغت ملی ہے یہ اللہ کی نعمت ہے، تو اس اللہ کی نعمت کو آپ مثبت استعمال کیجیے، یہی آپ سے ہماری درخواست ہے۔ اور میں سوسائٹی کی جانب سے منصور صاحب کے لیے نیک خواہشات پیش کرتا ہوں، آپ کی زندگی کا ہر دن اور ہر لمحہ خوشی سے بھرا ہو، ریٹائرمنٹ کا لطف اٹھائے ہوئے اپنے رشتے داروں اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت گزارے، اور ہمارے اس آنگن میں آپ کے لیے ہر وقت دروازہ کھلا ہے۔ جیسا کہ مرحوم نے اپنا بیرا بسیرا اس اسکول اور اس ادارے کے لیے دیا، آپ سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ آپ کا آگے چلے جائے اور ہماری خدمتوں میں گل گئے۔ اللہ رب اللہ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری قدر سما آپ کی عمر دراز کرے، اسی دعا کے ساتھ آمین۔ سید المرسلین واقع دعوانا الحمدللہ۔ اعزاز ابھی صاحب اعزاز کا اعزاز ہوگا۔ میں حاضرین سے گزارش کرتا ہوں کہ फ्रेम में आ रहा है। फोटो लेके जाएगा। ریاض کے ڈپارٹمنٹ کی جانب سے سر کا اعزاز ہو رہا ہے۔ فیملی کی جانب سے اعزاز ہو رہا ہے۔ محسنہ شہزاد بیبل۔ مہاراشٹر سے سندھ روہی کالج کے اسٹاف ممبران کی جانب سے منصور سر کی اہلیہ سمینہ منصور پڑھا صاحبہ کی خدمت میں بھی تحفہ پیش کیا جا رہا ہے۔